اللہ سے لاڈ کیا تھا، آپ نے فرما عرض کی تھی یہ اللہ رب العزت کے سامنے اس انداز میں، ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جاؤ، اب تو خلوت ہو گئی، ہم نے یہ دل کی ساری دنیا دھو ڈالی، اس سے ساری دنیا کی محبتوں کو اللہ نکال ڈالا، اب تیرے لیے ہم نے دل خالی کر دیا، اللہ اب تو آ جا، اللہ اب تو اپنی محبت کا جام ہمارے سینے میں بھر دے، تاکہ اس محبت کی لذت میں سوئے تو لذت آئے، اٹھے تو اٹھے لذت آئے۔ اللہ رب العزت نے انہی لڑیوں میں سے یہ ہمارے حضرت پیر سید محمد شاہ صاحب دامت برکاتہ العالیہ، اللہ رب العزت نے مجھے آپ کو ایک انعام عطا فرمائے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے وجود کو میرے اور آپ کے لیے ویسے رحمت بنایا ہے، حضرت کے دست مبارک سے ایک نہیں، دو نہیں، سینکڑوں نہیں، ہزاروں نہیں، خدا کی قسم میں سچ کہہ رہا ہوں، حضرت کی موجودگی میں کہہ رہا ہوں، لاکھوں لوگ حضرت کے ہاتھوں کے اوپر بیعت ہو کے ایسے ایسے گناہوں سے توبہ کر گئے، جن گناہوں کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو پشمان رکھتے تھے اور سمجھتے تھے کہ ہم مریں گے سیدھے جہنم میں جائیں گے، لیکن اللہ رب العزت نے حضرت کے ساتھ جڑنے کی وجہ سے ان کے دلوں کو اطمینان، تسلی، راحت، سکون نصیب فرمایا کہ آج وہ ساری رات عبادتوں میں گزارتے ہیں۔ تو ابھی آپ کے سامنے ہمارے حضرت شیخ پیر سید محمد شاہ صاحب دامت برکاتہ العالیہ